अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं एक बहुत ख़ूबसूरत सी स्टोरी आपके लिए लेकर आई हूँ जिसका नाम है शिकार। शेर को सवा शेर मिलने के बाद जो आदि मुजरिमों का इबरतनाक अंजाम। रेल कार जेहलम रेलवे स्टेशन पर बामुश्किल 2 या 3 मिनट ही रुकी थी। उसके बाद उसने रवानगी के लिए हॉर्न बजा दिया था। रेलवे गार्ड जो सबसे पहले पिछले कंपार्टमेंट में था, उसने कंपार्टमेंट के दरवाजे से आधा बाहर लटकते हुए हाथ में पकड़ी हुई सुर्ख और सब्ज झंडियों में से सब्ज झंडी को लहराया। साथ में मुंह में दबी हुई विसल को फेफड़ों की पूरी कुव्वत से बजाया। ट्रेन ड्राइवर ने एक बार फिर हॉर्न बजाया। रेलवे गार्ड जो पूरी तरह ट्रेन के इंजन की तरफ मुतवज्जो था, उसने दोबारा सब्ज झंडी को लहराते हुए मुंह में दबी हुई सीटी को बजाया। उसके साथ ही ट्रेन ने आहिस्ता आहिस्ता पटरी पर रेंगना शुरू कर दिया। इस मुख्तसर से वक्फे में ट्रेन पर सवार होने वालों की धक्कम पेल पूरे उरूज पर थी। जो लोग ट्रेन पर चढ़ने में कामयाब हो गए थे, वो डब्बों के अंदर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए सीटों की तलाश में इधर उधर देखते जा रहे थे। और जो अभी जेहलम रेलवे प्लेटफार्म पर थे, वो रेंगती हुई ट्रेन पर भागते हुए सवार हो रहे थे। वो चलती हुई ट्रेन में सवार होने में काफ़ी माहिर मालूम होते थे। यही वजह थी कि जब रफ्तार पकड़ती हुई ट्रेन ने जेहलम रेलवे स्टेशन का प्लेटफार्म नंबर 1 भी अबूर कर लिया, तब तक वो सारे के सारे ट्रेन में सवार हो चुके थे। रेलगाड़ी अब अपनी मखसूस रफ्तार से रावलपिंडी की तरफ रवां दवां थी। नरगिस और सलीम पहले प्ले में ही ट्रेन में सवार हो गए। जब रेल कार जेहलम रेलवे स्टेशन पर बामुश्किल आकर रुकी ही थी, सामान के नाम पर उनके हाथ में एक हैंडबैग था। ट्रेन में सवार होने के बाद वो सीट की तलाश में लोगों की भीड़ में रास्ता बनाते हुए आगे बढ़ रहे थे, मगर अभी तक उन्हें कहीं भी सीट नहीं मिल रही थी। सलीम की कोशिश थी कि किसी न किसी तरह नरगिस को सीट मिल जाए ताकि वो आराम से बैठ जाए। वो एक मर्द था, अगर उसे सीट ना भी मिलती तो वो रावलपिंडी तक खड़े होकर भी सफ़र कर सकता था। सीट की तलाश में ट्रेन के डब्बों के अंदर ही अंदर वो एक डब्बे से दूसरे डब्बे में सफ़र करते हुए तीसरे डब्बे तक पहुंच चुके थे, लेकिन हनूज उन्हें सीट के हुसूल में नाकामी हुई थी। ये बात नहीं थी कि सीटें नहीं थी, मगर लोग सीटों पर यूं फैलकर बैठे हुए थे कि ज़रा सा सिमट सुकड़ कर किसी और को सीट देने के लिए तैयार नहीं थे। 4 बंदों के बैठने वाली सीट पर 3-3 आदमी नीम दराज से थे। बाज़ ने गैर कानूनी तौर पर सीटों के दोनों अतराफ चादरें बांधकर सीटों को यूं छुपाया हुआ था कि अंदाज़ा ही नहीं हो पा रहा था कि लोग 4 सीटों वाली सीट पर लेटे हुए हैं या बैठे हुए हैं। अगर कोई चादर हटाकर देखने की कोशिश करता तो वो लोग लड़ने मरने पर आमादा हो जाते थे। नरगिस और सलीम ने 2-3 बार लोगों से दरख्वास्त भी की कि वो उन्हें भी बैठने के लिए जगह दे दें, मगर लोगों ने उनकी इस दरख्वास्त को दरखुरी एतनाज़ ना समझा, बल्कि और ज़्यादा फैलकर बैठ गए या फिर अपने किसी बच्चे को खींचकर साथ बिठा लिया। वो तीसरे डब्बे के दरमियान में पहुंच चुके थे। यहाँ भी 1-2 लोगों से उन्होंने दरख्वास्त की थी कि वो कम से कम नरगिस के लिए सीट दे दें, मगर यहाँ भी उन लोगों ने इसे इंतहाई नखुवत से देखते हुए जवाब देने की ज़हमत गवारा नहीं की थी और मुंह दूसरी तरफ मोड़ लिया था। ऐसे वक्त में जबकि वो बिल्कुल ही मायूस हो चले थे कि दाईं तरफ सिंगल सीट पर बैठे हुए एक खुशपोश शख्स ने उन्हें मुखातिब किया। मोहतरम, आप इस तरफ आ जाएं। उन्होंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। ये दोनों सीटें मेरी हैं। उसने दोबारा गोया होते हुए अपनी सीट और अपने सामने वाली सीट जिस पर उसका बैग पड़ा था की तरफ इशारा करते हुए कहा। साथ ही बैग को सीट पर से उठाकर नीचे रख लिया। उसने नरगिस को इस खाली सीट पर बैठने का इशारा किया और ख़ुद सिमटकर सलीम को भी अपने साथ बिठा लिया। मेरा नाम अब्दुल करीम है और मैं लाहौर से आ रहा हूँ, वो खुशपोश महज अपने तारुफ करवाते हुए बोला। मैं जब भी सफ़र करता हूँ हमेशा 2 सीटें ले लेता हूँ, एक अपने लिए और दूसरी किसी ऐसे ही ज़रूरतमंद मुसाफिर के लिए जिसे सीट ना मिल रही हो और उसके लिए खड़े होकर सफ़र करना मुश्किल हो, तो मैं उसे ये सीट दे देता हूँ।
सलीम और नरगिस दोनों शुक्रिया अदा करके सीटों पर बैठ गए। मेरा नाम सलीम है और ये मेरी छोटी बहन नरगिस है, जवाबन सलीम अपना और नरगिस का तारुफ कराते हुए बोला। रस्मी और बुनियादी तारुफ के बाद उनके दरमियान बातों का सिलसिला चल निकला। सलीम और अब्दुल करीम चूँकि साथ साथ एक ही सीट पर बैठे हुए थे, इसलिए उन्हें एक दूसरे से बातें करने और सुनने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आ रही थी। ट्रेन के शोर और पटरियों पर चलने की खड़खड़ाहट और गिड़गिड़ाहट के बावजूद वो इत्मीनान से यूं एक दूसरे से बातें कर रहे थे जैसे घर के ड्राइंग रूम में हों, जबकि नरगिस उन दोनों की बातों से बेनियाज ट्रेन की खिड़की से बाहर झांकते हुए मनाजिर को देख रही थी। ट्रेन गुजर खान रेलवे स्टेशन पर पहुंची तो अचानक उसके इंजन में कोई नक्स पैदा हो गया। आमतौर पर ट्रेन में मैकेनिकल अमला भी साथ होता है ताकि ट्रेन और इंजन में कोई नक्स पैदा हो जाए तो उसे बर वक्त दूर किया जा सके, मगर वो कोई ऐसा नक्स था कि मैकेनिकल अमले की समझ से बाहर था। चुनाचे रावलपिंडी मुतल्लिका अमले को इतला की गई, जिन्होंने ज़रूरी कार्रवाई के बाद जल्द अज जल्द नया इंजन भिजवाने की यकीन दहानी कराई, जिसने अब तकरीबन 1 घंटे के बाद आकर इस ट्रेन को और ख़राब इंजन को लेकर रावलपिंडी वापस पहुंचना था। अब तमाम मुसाफिरों और रेलवे इंजन ड्राइवर समेत तमाम अमले को चारों नाचार गुजर खान रेलवे स्टेशन पर ही नए रेलवे इंजन का इंतज़ार करना था। कुछ लोग जिन्होंने जल्द अज जल्द अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचना था, वो इंतज़ार को वक्त का ज़िया समझते हुए अपना सामान लेकर ट्रेन से नीचे उतर आए ताकि गुजर खान रेलवे स्टेशन से बाहर निकलकर किसी सवारी के ज़रिए बस स्टॉप पर पहुंच जाएं और वैगन या बस के ज़रिए रावलपिंडी चले जाएं। वैसे भी गुजर खान से रावलपिंडी का सफ़र 1 घंटे का बाकी रह गया था। जब तक रावलपिंडी से चलता हुआ रेलवे इंजन गुजर खान पहुंचता, वो लोग रावलपिंडी पहुंच चुके होते। जिन लोगों को जल्दी नहीं थी या किसी वजह से वो बज़रिया बस या वैगन सफ़र नहीं करना चाहते थे, उन्होंने गुजर खान रेलवे स्टेशन पर रुक कर ही इंतज़ार करना मुनासिब समझा, जिनमें अब्दुल करीम, सलीम और नरगिस भी थे। दीगर मुसाफिरों की तरह वो भी ट्रेन से नीचे उतर आए। अब्दुल करीम ने उन्हें चाय पीने की पेशकश की। उनका भी चाय पीने को जी चाह रहा था, चुनाचे वो दूसरे स्टेशन पर ही बने हुए चाय के स्टॉल पर आ गए। वैसे भी उन्हें ये 1-1.5 घंटा किसी न किसी तरह गुजारना ही था। चाय पीते और बातें करते करते किसी न किसी तरह ये घंटा गुजर ही जाता। गुजर खान रेलवे स्टेशन के टी स्टॉल के सामने पड़े हुए बेंच पर अब्दुल करीम, सलीम और नरगिस बैठे हुए चाय पी रहे थे और बातें करते जा रहे थे। सलीम ने अब्दुल करीम को अपने मुतालिक तफसील से बताते हुए कहा कि वे दोनों जेहलम शहर में दरिया जेहलम के करीब शुमाली मोहल्ले में रहते हैं। उनके वालिद फ़ौजी टेक्सटाइल मिल्स, जो कि बाद अज़ां अलायंस टेक्सटाइल्स मिल्स कहलाई, आजकल बवजह ख़त्म हो चुकी है। बस इसकी बाक़ियात और निशानात बाकी रह गए हैं कि सामने इस टेक्सटाइल मिल्स की मलकियत कपड़े की दुकान पर बतौर सेल्समैन काम करते थे। इस शॉप पर मज़कूरा टेक्सटाइल मिल्स में तैयार होने वाला कपड़ा बेचा जाता था। इस मिल का ज़्यादातर कपड़ा बरामद किया जाता था। उनके वालिद अकबर अली जो साबका फ़ौजी थे, जबकि माँ आबिदा खालिस्तन घरेलू खातून थी। अकबर अली ने मेहनत मशक्क़त करके और आबिदा ने अपना तन पेट काट कर अपने दोनों बच्चों को पढ़ाया लिखाया। पढ़ लिख कर सलीम वापडा में एक अच्छे ओहदे पर फाइज हो गया, जबकि नरगिस जो इससे 3 साल छोटी थी, BA करने के बाद रावलपिंडी में एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जॉब करने के साथ साथ प्राइवेट तौर पर मास्टर्स करने की तैयारी भी कर रही थी। सलीम और नरगिस की मुलाजमत की बदौलत घर में खासी खुशहाली आ गई थी। चुनाचे हर वालिदैन की तरह अकबर अली और आबिदा भी बच्चों की शादी के फरीज़े से सुबकदोश होने के बारे में संजीदगी से गौर करने लगे। अकबर अली अब फ़ौजी टेक्सटाइल मिल्स की मुलाजमत से भी सुबकदोश हो चुके थे। यूँ उन्हें मुलाजमत से रिटायर्ड होने के बाद माकूल पेंशन भी मिल रही थी। शुमाली मोहल्ले में 5 मरले का अपना ज़ाती घर भी था। अकबर अली और आबिदा अब उम्र के इस हिस्से में पहुँच चुके थे जहाँ उन्हें आराम की ज़रूरत थी। साथ ही साथ पोते पोतियों और नवासे नवासियों को गोद में खिलाने के ख्वाब भी आंखों में दर आए थे। चुनाचे उन्होंने अपने अजीज़ों अकारिब, अपने जानने वालों के साथ साथ ख़ुद भी अपने बच्चों के लिए अच्छे रिश्तों की तलाश शुरू कर दी थी। ज़रूरी नहीं होता कि इंसान जब मनसूबाबंदी करता है बाइना ही ऐसे हो जाए। पर्दे गैब से वो सब कुछ अचानक ज़हूर पजीर हो जाता है कि इंसान के सारे मंसूबे, सारे ख्वाब धरे के धरे रह जाते हैं।
اکبر علی اور عابدہ بھی اپنے بچوں کی شادیوں کے خواب پلکوں میں سجائے ان کی بارات لانے اور ڈولی سجانے کے منصوبے بنا رہے تھے کہ اچانک وہ سب کچھ ہو گیا جو انہوں نے سوچا بھی نہ تھا۔ اس روز ماہ رواں کی پہلی تاریخ تھی۔ اکبر علی حسب معمول جہلم جنرل پوسٹ آفس سے پینشن لینے گئے ہوئے تھے۔ پینشن لے کر وہ سائیکل پر جا رہے تھے۔ جب وہ جہلم جی ٹی ایس گورنمنٹ ٹرانسپورٹ سروس چوک کراس کر رہے تھے کہ اچانک جہلم ریلوے اسٹیشن کی طرف سے دریائے جہلم پر بنے ہوئے پرانے پل کی طرف جاتی ہوئی ایک تیز رفتار کار نے غلط سمت سے انہیں کراس کرتے ہوئے ٹکر ماری۔ یہ ٹکر اتنی زوردار تھی کہ وہ سائیکل سمیت چوک کے عین پختہ سڑک پر جا گرے۔ ان کا سر پختہ زمین سے ٹکرایا۔ دوسرے ہی لمحے ان کے سر سے خون کا فوارہ پھوٹ نکلا اور جب تک لوگ دوڑتے ہوئے جائے حادثہ پر پہنچتے اکبر علی کی روح قفس عنصری سے پرواز کر چکی تھی۔ حادثے کی ذمہ دار کار جسے کوئی بگڑا ہوا نوعمر رئیس زادہ چلا رہا تھا وہ جائے حادثہ سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ لوگوں کی مکمل توجہ اکبر علی کی طرف تھی، اس لیے وہ اس کار کا نمبر وغیرہ نوٹ نہ کر سکے۔ یوں ساری زندگی محنت مشقت کر کے حق حلال کی روزی کمانے والے اکبر علی اپنی پلکوں میں بیٹے بیٹی کی شادی کے خواب سجائے موت کے افق میں غروب ہو گئے۔ جائے حادثہ پر اکثر اکٹھے ہونے والوں میں سے کوئی اکبر علی کے محلے کا ہی رہنے والا تھا۔ اس نے اکبر علی کو پہچان لیا، چنانچہ چند لوگوں کی مدد سے اکبر علی کی لاش شمالی محلہ ان کے گھر پہنچا دی گئی۔ اکبر علی موت کا رزق کیا بنا، موت نے جیسے اس گھر کا راستہ ہی دیکھ لیا۔ اکبر علی کی وفات کو ابھی چند ماہ ہی گزرے تھے کہ عابدہ بھی اپنے سر کے سائیں کے پیچھے پیچھے ملک عدم سدھار گئیں۔ ان دونوں کی اگرچہ محبت کی شادی نہیں تھی مگر ایک دوسرے سے یوں ہی محبت کرتے تھے جیسے یک جان اور دو قالب ہوں۔ زندگی بھر وہ ایک دوسرے کا ساتھ نبھاتے چلے آئے تھے۔ وہ ہر وقت اپنے سر کے سائیں کو یاد کر کے روتی رہتی تھی۔ اپنے محبوب شوہر کی جدائی کا غم ایک گھن کی طرح انہیں اندر ہی اندر چاٹتا رہا۔ پھر چند ہی ماہ بعد وہ بھی سلیم اور نرگس کو بھری پوری دنیا میں بے یار و مددگار چھوڑ کر عالم ارواح میں چلی گئیں، جہاں ان کے محبوب شوہر کی روح بڑی بے قراری سے ان کا انتظار کر رہی تھی۔ اب سلیم اور نرگس ہی ایک دوسرے کا سہارا تھے۔ دونوں بہن بھائی مل کر جیون کے اس سفر کو طے کرنے کے لیے والدین کی موت کے صدمے کو بمشکل جھیلتے ہوئے نئے سرے سے کمر بستہ تھے۔ والدین زندہ تھے تو نرگس کو راولپنڈی میں ملازمت کرنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آتی تھی۔ وہ راولپنڈی میں ہی ایک ویمن ہاسٹل میں قیام پذیر تھی اور ہفتے دو ہفتے بعد ویکینڈ پر گھر چکر لگا لیا کرتی تھی، مگر ماں باپ کے مرنے کے بعد گھر خالی ہو چکا تھا۔ سلیم کو بھی کھانے پینے کے مسئلے کے علاوہ گھر کو مقفل کر کے ڈیوٹی پر جانا پڑتا تھا۔ ویسے بھی گھر کی دیکھ بھال جیسے ایک عورت کر سکتی ہے مرد نہیں کر سکتا۔ یہی سوچ کر دونوں بہن بھائیوں نے یہ فیصلہ کیا کہ نرگس اپنی اس ملازمت سے استعفیٰ دے کر جہلم آ جائے اور جہلم میں ہی کوئی جاب دیکھ لے۔ ویسے تو اسے ملازمت کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی کیونکہ سلیم کی تنخواہ اور دیگر مراعات ہی اتنی زیادہ تھیں کہ جن سے دونوں بہن بھائی کا گزارا بآسانی ہو سکتا تھا۔ چنانچہ اس روز ان دونوں بہن بھائی کا یہ سفر اسی سلسلے کی کڑی تھا۔ سلیم نے آفس سے 2-3 دن کی چھٹی لے لی تھی تاکہ نرگس کی ملازمت چھوڑ دینے کے بعد ویمن ہاسٹل سے اس کا سامان وغیرہ گھر لانے میں اس کی مدد کر سکے۔ سلیم کی تمام کہانی سن کر عبدالکریم نے دل ہی دل میں وہ مارا کا نعرہ لگایا۔ اس نے اپنے دلی جذبات چھپاتے ہوئے بمشکل اپنے آپ پر قابو پایا۔ ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے اس آسان شکار کے گرد اپنا جال پھیلانے کے لیے سوچ وچار کرنے لگا۔ 1 گھنٹے کے بجائے انجن تقریباً 2 گھنٹے کے بعد آیا۔ دوسرے لوگوں کے لیے یہ 2 گھنٹے گزارنے مشکل ہو رہے تھے مگر سلیم اور عبدالکریم باتوں میں یوں مگن تھے کہ انہیں وقت گزرنے کا احساس تک نہ ہوا۔ انجن گاڑی کے ساتھ جوڑ دیا گیا تو انجن نے روانگی کے لیے سیٹی بجا دی۔ گارڈ نے جواباً منہ میں دبی ہوئی وسل بجاتے ہوئے سبز جھنڈی لہرائی۔ تمام مسافر تیزی سے بھاگتے ہوئے ٹرین میں سوار ہونے لگے۔ ٹرین آہستہ آہستہ ریلوے پٹری پر رینگنے لگی۔ رفتہ رفتہ اس کی رفتار میں اضافہ ہونے لگا اور وہ تیز رفتاری سے راولپنڈی اپنی منزل مقصود کی طرف گامزن ہو گئی۔ خراب انجن کو ٹرین کے ساتھ ہی جوڑ لیا گیا تھا۔ سلیم کی کہانی سن کر عبدالکریم اور سلیم کے درمیان اجنبی پن اور
غیریت بالکل ہی ختم ہو چکی تھی۔ اب وہ ایسے بے تکلف دوستوں کی مانند باتیں کر رہے تھے جیسے مدتوں کے شناسا ہوں، بلکہ نرگس بھی کسی حد تک عبدالکریم سے بے تکلف ہو چکی تھی۔ اس نے اگرچہ برقع نہیں پہنا ہوا تھا، صرف ایک بڑی سی چادر سے اپنے آپ کو یوں چھپایا ہوا تھا کہ اس کا چہرہ واضح طور پر نظر نہیں آتا تھا، بس آنکھیں ہی دکھائی دیتی تھیں۔ مگر اب اس نے اپنے چہرے سے چادر ہٹا دی۔ عبدالکریم اسے مبہوت ہو کر دیکھتے کا دیکھتا رہ گیا۔ خوبصورت غزالی اور کجراری آنکھیں، پتلی اور ستواں ناک، گلاب کی پنکھڑیوں جیسے سرخ نرم و نازک سے ہونٹ۔ وہ دل میں خدا سے دعا کرنے لگا کہ کاش یہ سفر اتنا لمبا ہو جائے کہ وہ اس پریوش حسینہ اور اس کے بھائی کو اپنے شیشے میں یوں اتار لے کہ وہ اس کے ہاں قیام کرنے پر راضی ہو جائیں۔ عبدالکریم کی شخصیت اور کردار ایسا پردہ تھا کہ اس کے پیچھے اس کا سیاہ باطن مکمل طور پر چھپا ہوا تھا۔ وہ بچپن سے ہی انتہائی شاطر اور عیار تھا۔ اپنی چرب زبانی کی بدولت وہ اپنے مخاطب کو شیشے میں اتارنے کے فن میں بطولہ رکھتا تھا۔ میٹرک میں پہنچا تو اس کو جوئے کی لت لگ گئی۔ اپنی اس علت سے مجبور ہو کر اس نے پڑھائی سے جی چرانا شروع کر دیا اور تاش کے پتوں، کانچ کی گولیوں اور چھوٹی موٹی چیزوں پر بازیاں لگانے لگا۔ چونکہ وہ ایک سفید پوش گھرانے سے تعلق رکھتا تھا، اس لیے جوئے کی علت پوری کرنے کے لیے چوری چکاری شروع کر دی۔ اسکول سے اپنے ساتھیوں کی کتابیں کاپیاں چرا کر کباڑیوں کو بیچ دیتا، گھر سے چیزیں داؤ لگا کر بیچ آتا۔ شروع میں تو گھر والوں کو پتہ نہ چلا، مگر جب ایک روز اس نے باپ کی جیب سے پیسے نکالے تو باپ، جس نے گن کر پیسے رکھے تھے، اسے اس چوری کا پتہ چلا تو اس نے سختی سے تمام بچوں سے باز پرس کی۔ عبدالکریم کچا چور تھا، باپ کی سختی برداشت نہ کر سکا اور نہ صرف موجودہ چوری کا اعتراف کر لیا بلکہ گھر سے چرائی ہوئی دیگر چیزوں کے متعلق بھی بتا دیا۔ باپ نے اسے اتنی سخت سزا دی کہ وہ 2 روز تک بستر سے نہ اٹھ سکا۔ اس سزا نے اسے سدھارا تو نہیں، البتہ اسے مزید بگاڑ دیا اور وہ جوئے کی لت پوری کرنے کے لیے پیسوں کے حصول کے لیے نئے ذرائع تلاش کرنے لگا، اور یہی تلاش اسے طاہر عرف طاہری کے پاس لے آئی۔ طاہری ایک منشیات فروش تھا، اور منشیات فروش بھی ایسا گھاگ کہ سرے عام منشیات فروشی کا دھندا کرتا تھا۔ پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والوں کا اس نے ماہانہ بھتہ مقرر کر رکھا تھا۔ اس کے مستقل گاہکوں میں امیر گھرانوں کے بگڑے ہوئے بچوں کی تعداد بہت تھی۔ بنیادی طور پر وہ ایک گورکن تھا اور قبرستان میں ہی اس کا تکیہ تھا، جہاں معاشرے کے دھتکارے ہوئے لوگ اور اپنوں سے کٹے ہوئے لوگ اس تکیے پر دن رات چرس، افیون اور دیگر منشیات کے نشے میں دھت پڑے رہتے۔ عبدالکریم اسے ملا تو یہ جان کر کہ وہ ایک طالب علم ہے، طاہری کے شاطر دماغ نے پل بھر میں یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ تعلیمی اداروں میں بھی نشے کی لعنت کو متعارف کرا دے۔ چنانچہ اس نے تجرباتی طور پر عبدالکریم کے اسکول سے ہی آغاز کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اسے کچھ پیسے دیے، ساتھ ہی اسے کچھ منشیات دیتے ہوئے سمجھانے لگا کہ اسے اسکول کے طالب علموں میں کس طرح متعارف کرانا اور تقسیم کرنا ہے۔ ساتھ ہی اسے یہ بھی پیشکش کر دی کہ اسے منشیات کی اس فروخت پر معقول کمیشن بھی ملے گا۔ عبدالکریم فوراً راضی ہو گیا۔ طاہری نے عبدالکریم کو اگرچہ منشیات کو اسکول کے طالب علموں میں متعارف کروانے کے حوالے سے انتہائی محفوظ طریقے بتائے تھے، مگر ایک تو منشیات کی سپلائی کا اس کے لیے پہلا موقع تھا، دوسرے وہ کم عمر اور اناڑی تھا، اس لیے اپنی پہلی ہی کوشش میں پکڑا گیا۔ ہیڈ ماسٹر نے تمام منشیات اپنے قبضے میں لے کر تلف کر دی اور اس کی کم عمری پر ترس کھاتے ہوئے اسے پولیس کے حوالے تو نہ کیا، البتہ اس کے والد کو اسکول بلا کر ساری بات اس کے گوش گزار کرتے ہوئے اسے اسکول سے نکال دیا۔ اس کے باپ کو صورتحال کی سنگینی کا احساس ہو چکا تھا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس کا بیٹا ان راہوں پر چل نکلا ہے جہاں سے واپسی کے لیے اسے سختی کی بجائے کوئی اور طریقہ سوچنا ہوگا۔ ابھی وہ اس طریقے پر غور و فکر کر ہی رہا تھا کہ عبدالکریم ایک دن موقع نکال کر طاہری کے پاس پہنچ گیا اور ساری صورتحال اسے بتا دی۔ طاہری ایک جرائم پیشہ استاد تھا۔ وہ جانتا تھا کہ نوعمر لڑکوں کے اذہان
خام مال کی طرح ہوتے ہیں، انہیں جس سانچے میں بھی ڈھالا جائے وہ آسانی سے ڈھل جاتے ہیں۔ چنانچہ اس نے اسے زیادہ راہ کے لیے کچھ پیسے دیے اور اسے لاہور اپنے گروہ کے سرغنہ کے پاس مختلف قسم کے جرائم کی مزید تربیت کے لیے بھیج دیا۔ یوں 15-16 سال کا میٹرک میں پڑھتا ہوا عبدالکریم ماں باپ کا گھر چھوڑ کر طاہری کے بتائے ہوئے ایڈریس پر لاہور پہنچ گیا، جہاں ایک سے بڑھ کر ایک جرائم پیشہ استاد موجود تھے جنہوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ عبدالکریم جب گھر والوں سے ہر قسم کا رشتہ ناتا توڑ کر لاہور آیا تھا تو 15-16 سال کا ایک نوعمر لڑکا تھا، مگر اب وہ 25-26 سال کا ایک پختہ کار مرد بن چکا تھا۔ استادوں کی تربیت، ان کی زیر نگرانی مختلف قسم کے جرائم میں عملی طور پر شرکت، ان کے تجربات اور خود گزرتے ہوئے وقت نے اسے ایک گھاگ استاد بنا دیا تھا اور قدرت نے اسے مردانہ وجاہت سے بھی بڑی فیاضی سے نوازا تھا۔ خوش لباس اور خوش شکل عبدالکریم کو دیکھ کر کوئی بھی شخص یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ اس شخص کا باطن کتنا غلیظ اور مکروہ ہے۔ مزید ذمہ داریوں کے بعد منشیات فروشی اب اس کے لیے ایک ثانوی حیثیت اختیار کر گئی تھی۔ اس کے ذمہ اب یہ کام لگایا گیا تھا کہ وہ نوجوان اور خوبصورت لڑکیوں کو اپنی مردانہ وجاہت اور خوش لباسی سے متاثر کرے، انہیں موقع محل کی مناسبت سے اب اپنے مکر و فریب کے جال میں پھانسے، اور جب وہ اس کے جھانسے میں آ جائیں تو وہ اپنے گروہ کے آدمیوں کو خبر کر دے۔ عبدالکریم اپنے اسی کاروبار کے سلسلے میں اکثر محو سفر رہتا تھا۔ وہ بس یا ویگن کے بجائے ٹرین پر سفر کرنا زیادہ بہتر خیال کرتا تھا۔ اس کے نزدیک ایک تو بس یا ویگن میں تنگ سیٹوں اور محدود سی جگہ ہونے کے باعث نقل و حرکت میں مشکل پیش آتی تھی، دوسرے مرد اور خواتین کی سیٹیں مخصوص ہونے کے باعث اسے اپنے شکار کو پھانسنے میں مشکل پیش آتی تھی، جبکہ ٹرین میں سیٹیں کشادہ اور آمد و رفت بھی آسان ہوتی تھی اور سیٹوں میں عورت مرد کی تفریق بھی کوئی خاص نہیں ہوتی تھی۔ وہ اس حد تک شاطر اور چرب زبان تھا کہ اسے اپنے ہر سفر میں کوئی نہ کوئی شکار مل جاتا تھا۔ اس کے بڑے اس سے بے حد خوش تھے، یہی وجہ تھی کہ اس کا شمار اپنے بڑوں کے انتہائی چہیتوں میں ہوتا تھا۔ عبدالکریم کے گھیرے ہوئے شکار ان کے لیے بے حد منافع بخش ثابت ہوتے تھے۔ وہ اس کے کیے ہوئے شکاروں کی بدولت اب تک کروڑوں اربوں کما چکے تھے۔ سلیم کی ساری کہانی سن کر اس کے شاطر ذہن نے ان دونوں کو شکار کرنے کے بارے میں تیزی سے سوچنا شروع کر دیا تھا۔ اس کی دانست میں یہ دونوں بہن بھائی اس کے لیے ایک آسان ترین شکار ثابت ہو سکتے تھے۔ باتوں باتوں میں سلیم نے اسے بتا دیا تھا کہ ان کا راولپنڈی میں 2-3 دن کا قیام ہے اور وہ دونوں بہن بھائی یہ 2-3 دن کسی ہوٹل میں قیام کریں گے، مگر عبدالکریم نے انہیں انتہائی خلوص اور اصرار سے اس بات پر راضی کر لیا تھا کہ وہ یہ 2-3 دن کسی ہوٹل میں ٹھہرنے کی بجائے اس کے گھر ہی ٹھہریں گے۔ اس نے یہ اصرار اتنے خلوص اور محبت سے کیا تھا کہ انہوں نے اسی کے ہاں قیام کرنے کی حامی بھر لی تھی۔ عبدالکریم اپنے منصوبے کی پہلی کامیابی پر دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا۔ اس نے بذریعہ SMS راولپنڈی میں اپنے ٹھکانے کے منتظم کو اطلاع کر دی تھی کہ وہ اپنے شکار کو گھیر کر لا رہا ہے۔ منتظم، جس کا نام آصف تھا اور عبدالکریم اور دیگر بڑوں کی غیر موجودگی میں اس ٹھکانے کی دیکھ بھال، نگرانی اور دیگر فرائض بھی سر انجام دیتا تھا، عبدالکریم کا پیغام پڑھتے ہی سمجھ گیا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ چنانچہ اس نے ایک ملازم کو سیکیورٹی گارڈ کا یونیفارم پہنا کر گیٹ پر کھڑا کیا، دوسرا ملازم جو ایک ادھیڑ عمر عورت تھی اسے گیسٹ روم ٹھیک کرنے اور 3 آدمیوں کا کھانا تیار کرنے کا حکم دیا، اور خود شوفر کا روپ دھار کر گیراج سے ایک قیمتی چمچماتی گاڑی نکالی اور راولپنڈی ریلوے اسٹیشن کی طرف چل دیا۔ وقت مقررہ پر ٹرین راولپنڈی پہنچ گئی، یہ اس کا آخری اسٹاپ تھا۔ گاڑی سے اترنے تک ان 3-4 گھنٹوں کے سفر میں سلیم اور عبدالکریم ایک دوسرے کے گہرے دوست بن چکے تھے۔ خود نرگس بھی عبدالکریم کے ساتھ خاصی حد تک بے تکلف ہو چکی تھی۔ اس حد تک بے تکلف کے سفر کے دوران 3-4 بار جب عبدالکریم نے بظاہر ہنسی مذاق میں اس پر فقرے چست کیے تو نرگس نے نہ صرف ان فقروں پر کھلکھلا کر ہنس پڑی بلکہ اسے مذاق کا جواب بھی مذاق سے ہی دیا۔ عبدالکریم دل ہی دل میں خوش تھا کہ اس نے شکار مار لیا ہے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ سلیم کو وہ اچھی اور پرکشش ملازمت کے بہانے اپنے منشیات فروش گروہ کے حوالے کر دے گا، جہاں اس گروہ کے استاد اسے غیر محسوس طریقے سے اپنے رنگ میں رنگ لیں گے۔
यूँ उनके गिरोह में एक और फ़र्द का इजाफा हो जाएगा, जबकि नरगिस को अपने लिए मुख्तस कर लेगा। उसे शादी का झांसा देकर कुछ रोज़ उसको अपने पास रखेगा और फिर उसे आगे चला देगा, जहाँ उसका मुकद्दर अपने गिरोह के लोगों के हाथों में होता। वो रावलपिंडी रेलवे स्टेशन से इकट्ठे बाहर निकले तो एक चमचमाती हुई कीमती कार रेलवे स्टेशन के बाहर उनकी मुंतज़िर थी। बावर्दी शोफर जो आसिफ था, उसने अब्दुल करीम को देखते ही आगे बढ़कर उससे सलाम किया और अब्दुल करीम के इशारे पर नरगिस के हाथ से हैंडबैग लेकर कार की डिग्गी में रखा। इसके बाद बारी बारी उनके लिए निहायत ही अदब के साथ गाड़ी का दरवाज़ा खोला। जब वो सारे बैठ गए तो उसने आहिस्तगी से गाड़ी के दरवाजे बंद किए और गाड़ी में बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। कुछ ही देर बाद वो अब्दुल करीम की रिहाइशगाह सैटेलाइट टाउन की तरफ जा रहे थे। नरगिस और सलीम इस शानदार गाड़ी और प्रोटोकॉल को देखकर एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराए, मगर अब्दुल करीम को महसूस तक न होने दिया। अलबत्ता उससे यही तासुर दिए रहे कि वो ये सब कुछ देखकर इंतहाई मरूब हो गए हैं। सैटेलाइट टाउन उस वक्त पूरे रावलपिंडी का एक पोश इलाका तस्वुर किया जाता था। कुशादा सड़कें, बंगलानुमा खूबसूरत कोठियाँ, सड़कों के दोनों जानब घने सायादार अशजार, हर घर के सामने खूबसूरत और रंग बिरंगे फूलों की क्यारियाँ। उनकी गाड़ी भी एक ऐसे ही खूबसूरत बंगले के सामने जाकर रुकी। गाड़ी की आवाज़ सुनते ही बावर्दी सिक्योरिटी गार्ड ने गेट खोला। शायद वो गाड़ी की आवाज़ पहचानता था। गेट खुलते ही ड्राइवर गाड़ी अंदर ले गया और पोर्च में ले जाकर खड़ी कर दी। आप लोगों के लिए गेस्ट रूम तैयार कर दिया गया है और आपका बैग भी गेस्ट रूम में भिजवा दिया गया है। आप लोग फ्रेश होकर आएँ, फिर खाना खाते हैं, अब्दुल करीम ने उन्हें मुखातिब करते हुए कहा। साथ ही उसने उधेड़ उमर मुलाजमा को कहा कि वो उन्हें गेस्ट रूम में ले जाए। मुलाजमा उन्हें गेस्ट रूम में छोड़कर वापस चली गई तो उन्होंने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया और साथ ही कहकहा लगाते हुए एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारा। कैसा है? नरगिस ने सलीम से पूछा। वैसा ही है जैसा सोचा था, सलीम ने भी इसी अंदाज में जवाब दिया। फिर वो नरगिस से बोला, तुम जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं इतनी देर में ज़रूरी काम निपटा लूँ। ओके बॉस। नरगिस ने सल्यूट करने के से अंदाज में दाहिने हाथ की 2 उंगलियों से पेशानी को छुआ और बैग से कपड़े निकालकर मुल्हका वॉशरूम में घुस गई, जबकि सलीम सोफे पर बैठकर अपने फ़ोन के साथ मसरूफ़ हो गया। नरगिस के वॉशरूम से निकलने तक सलीम अपना सारा काम निपटा चुका था। उसने फ़ोन पर कुछ पैगामात भेजे थे, कुछ हिदायत दी थी, साथ ही इस जगह की लोकेशन भी भेज दी थी। नरगिस वॉशरूम से निकली तो सलीम वॉशरूम में घुस गया। तकरीबन आधे घंटे के बाद वो खाने की मेज़ पर मौजूद थे। खाना इंतहाई पुरतकल्लुफ़ था। वो खाना खाते रहे और बातें करते रहे। अब्दुल करीम की नज़रें बार बार नरगिस की तरफ उठ रही थीं। फ्रेश होने के बाद नरगिस ने कपड़े तब्दील करने के साथ साथ हल्का सा मेकअप भी कर लिया था। इन हिजान खेज़ कपड़ों, हल्के से मेकअप और शानों पर बिखरे हुए बालों में वो क़यामत ढा रही थी। उसने खाने की मेज़ पर आने से पहले दानिस्ता तौर पर अपने ऐसे हिजान खेज़ कपड़े पहने थे जिसमें उसका हुस्न साफ झलक रहा था। वो और सलीम बज़ाहिर अब्दुल करीम की हरीसाना निगाही से अनजान बने खाना खाते और बातें करते रहे, मगर वो अब्दुल करीम की नज़र बचाकर एक दूसरे का कोनखियत से देखकर मुस्कुराते भी रहे। खाने के बाद चाय का दौर चला। चाय के बर्तन मेज़ पर सजाते हुए अब्दुल करीम और उधेड़ उमर मुलाजमा की नज़रें आपस में टकराईं तो मुलाजमा ने दाईं आँख को खफीफ सा मीचते हुए गोया कोई इशारा दे दिया। अब्दुल करीम ने मुतमईन अंदाज में सर हिलाया और अपने सामने रखी हुई चाय की तरफ मुतवज्जो हो गया। मुलाजमा ने अब्दुल करीम को चाय देने के बाद नरगिस और सलीम के लिए भी चाय बनाकर प्यालियाँ उनकी तरफ बढ़ा दी। नरगिस और सलीम की तेज़ निगाहों से ये बात छुपी न रह सकी कि अधेड़ उमर मुलाजमा ने उनकी प्याली में चीनी मिक्स करते हुए बड़ी सफाई से कोई महलूल भी डाल दिया था। सलीम और नरगिस ने एक दूसरे को मुस्कुराती नज़रों से देखा, मगर मुँह से कुछ ना बोले। भाईजान, अचानक नरगिस बोली, हमें अब्दुल करीम साहब को बताना चाहिए था कि हमारे लिए शुगर फ्री चाय बनवाएं। कोई बात नहीं, मैं अभी दूसरी बग़ैर चीनी की चाय बनवा लेता हूँ। सलीम के जवाब देने से पहले ही अब्दुल करीम बोल उठा, नहीं, रहने दीजिए, हम अपने पास चाय में चीनी का तोड़ भी रखते हैं। सलीम मुस्कुराते हुए बोला और जेब से एक छोटी सी शीशी निकाल ली।
اس میں ایسی دوا جسے چائے میں ڈالنے سے یا کسی بھی میٹھی چیز میں ڈالنے سے مٹھاس کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ اتنا کہہ کر سلیم نے اس شیشی سے 2 گولیاں نکالیں، ایک اپنے کپ میں ڈالی اور دوسری گولی نرگس کے کپ میں ڈالی، پھر شیشی بند کر کے جیب میں ڈالی اور چمچ سے چائے میں گولی مکس کرنے لگا۔ نرگس بھی چمچ اٹھا کر پیالی میں ہلانے لگی۔ چائے ختم ہوئی تو نرگس اور سلیم کو جمائیاں آنے لگیں۔ عبدالکریم جو بڑے غور سے انہیں چائے پیتے دیکھ رہا تھا، انہیں یوں جمائیاں لیتے دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر ایک ایسے شکاری کی سی مسکراہٹ دوڑ گئی جب اپنے شکار کو جال میں پھنستے دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر پھیل جاتی ہے۔ چائے ختم ہونے تک نرگس اور سلیم کی آنکھیں نیند سے یوں بوجھل ہو گئیں کہ انہوں نے میز پر ہی سر ٹکا دیے۔ وہ گہری نیند میں سو گئے۔ عبدالکریم کی شیطانی ہونٹوں پر ایک فتح مندانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ آصف، اس نے بلند آواز میں پکارا۔ دوسرے ہی لمحے آصف الادین کے چراغ کی طرح حاضر ہو گیا۔ اب اس کے جسم پر ڈرائیور والی وردی نہیں تھی، بلکہ عام سا لباس تھا جس میں اس کا کثرتی بدن جھلک رہا تھا۔ تمام انتظامات مکمل ہیں؟ عبدالکریم نے اس سے پوچھا۔ یس سر، میں نے مطلوبہ کمرے میں کیمرے نصب کروا دیے ہیں، ریکارڈنگ کا تمام انتظام مکمل ہے۔ شاباش، عبدالکریم کے منہ سے تحسین بھری آواز نکلی۔ اس چمک چلو کو اٹھا کر وہاں دوسرے کمرے میں لے جاؤ، اور پھر جب یہ ہوش میں آئے گی تو اپنی ویڈیو دیکھ کر ہمارے اشاروں پر ناچنے پر مجبور ہو جائے گی۔ اور ہاں، اس ویڈیو کی 3-4 کاپیاں بنا لینا اور ہر ویڈیو پر ویڈیو الرٹ کے ذریعے مختلف مردوں کے چہرے لگا دینا تاکہ یہ عورت سمجھے کہ مختلف مرد یہاں آئے تھے۔ آصف سوئے ہوئے سلیم کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ اس کے قریب پہنچا، سلیم اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ عبدالکریم اور آصف کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ چائے میں خواب آور دوا کی بھاری خوراک ملا دینے کے باوجود وہ اتنی جلدی اٹھ جائے گا۔ انہیں یہ نہیں پتہ تھا کہ سلیم نے جو شوگر فری والی دوا اپنی اور نرگس کی چائے میں ملائی تھی، وہ شوگر فری دوا نہیں تھی، بلکہ وہ خواب آور دوا سمیت ہر قسم کے نشے کا اور زہر کا توڑ بھی تھی۔ پیشتر اس کے کہ وہ حیرت کے اس جھٹکے سے سنبھلتے، سلیم نے بجلی کی تیزی کے ساتھ آصف کی کنپٹیوں پر ہتھیلی کی کڑی ضرب لگائی۔ دوسرے ہی لمحے وہ کٹے ہوئے تنے کی طرح دھپ سے زمین پر گر کر ہوش و حواس کی دنیا سے بیگانہ ہو گیا۔ اسی اثنا میں نرگس بھی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے کپڑوں کے اندر سے ریوالور نکالا اور اس کا رخ عبدالکریم کی طرف کرتے ہوئے تحقیرانہ انداز میں کہا کہ وہ ہاتھ بلند کر لے اور کسی قسم کی کوئی حرکت نہ کرے۔ عبدالکریم نے میکانیکی انداز میں اپنی کرسی سے اٹھ کر ہاتھ بلند کر لیے۔ سلیم نے جیب سے کوئی محلول بھری سرنج نکالی اور آگے بڑھ کر انتہائی بے دردی کے ساتھ اس کے بازو میں گھونپ دی۔ سرنج سے دوا عبدالکریم کے جسم میں پہنچتے اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کے جسم میں آگ لگی ہو۔ چند ہی لمحوں بعد اس کا جسم جیسے بالکل ہی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ اب وہ صرف دیکھ اور سن سکتا تھا، مگر اپنے بے جان جسم کو حرکت دینے سے بالکل ہی قاصر ہو گیا تھا۔ چند ہی لمحوں کے بعد اس کا جسم جیسے بالکل ہی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ اب وہ صرف دیکھ اور سن ہی سکتا تھا، مگر اپنے بے جان جسم کو حرکت دینے سے بالکل ہی قاصر ہو گیا تھا۔ وہ کرسی پر ڈھہ سا گیا تھا اور بے بسی کے عالم میں سلیم اور نرگس کو دیکھ رہا تھا۔ مسٹر عبدالکریم، سلیم ایک ایک لفظ کو چباتے ہوئے بولا، تم یوں بازی اچانک پلٹ جانے سے حیران تو ہوئے ہوگے، لیکن تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ہم تمہارے جیسے ہی شکاری ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ تم سادہ لوگ، معصوم اور بھولے بھالے لوگوں کا شکار کرتے ہو، انہیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہو، مگر ہم تم جیسے شکاریوں کو شکار کرتے ہیں۔ جس طرح تم اپنے شکار کے لیے سفر کرتے رہتے ہو، اسی طرح ہم بھی اپنے شکار کے لیے محض سفر رہتے ہیں۔ ٹرین میں جب تم نے ہمیں سیٹ کی پیشکش کی تھی تو اس وقت میں تمہیں واقعی ایک شریف النفس اور اچھا انسان سمجھا تھا، مگر تم نے جس انداز میں جس طریقے سے گفتگو کی تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ تم وہ نہیں ہو جو بظاہر نظر آ رہے ہو۔ تمہاری شخصیت پرت در پرت تھی، چنانچہ میں تمہارے سوالات کے جوابات جان بوجھ کر اس انداز میں دیتا رہا تاکہ تم اسرار کے دبیز پردوں سے آشکار کر دوں۔ گوجر خان ریلوے اسٹیشن پر تمہاری گفتگو سے میرا اندازہ یقین میں بدل گیا کہ تم بھی ہماری طرح کے شکاری ہو، چنانچہ ہم نے تمہیں شکار کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اب جب کہ ہمارے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے رہ گیا ہے تو میں تمہیں یہ بتانے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا
कि मैंने तुम्हें अपने और नरगिस के मुतालिक जो भी कहानी सुनाई वो बिल्कुल झूठी है। हम दोनों आपस में बहन भाई भी नहीं हैं, बल्कि अपने गिरोह के 2 कारकुन, 2 साथी हैं। हमारे गिरोह के बाकी साथी कुछ देर में ही यहाँ पहुँचने वाले हैं, क्योंकि मैंने गेस्ट रूम में से उन्हें यहाँ की लोकेशन, यहाँ के मुतालिक सब कुछ तफसील से बता दिया है। वो कुछ देर के बाद यहाँ का चार्ज संभाल लेंगे और यहाँ से उन्हें जो कुछ भी माल ज़र मिला और वो तुमसे तुम्हारे बैंक में मौजूद दौलत से जो कुछ भी वसूल कर सके उसमें से वो हमारा हिस्सा भी पहुंचा देंगे। ये मत समझना कि वो तुम्हारी बैंक में मौजूद दौलत से तुमसे कुछ भी हथिया नहीं सकेंगे। वो अपने फ़न में यकता हैं। वो यकीनन तुम्हारे हलक में हाथ डालकर भी तुमसे तुम्हारी सारी दौलत हथिया लेंगे और यहाँ की तिजोरियों में जो कुछ भी है वो भी निकाल लेंगे। अब्दुल करीम बेबसी की तस्वीर बना ये सब कुछ सुन रहा था, मगर अपने जिस्म को ज़रा सी भी जुम्बिश नहीं दे सकता था। उसे रह रह कर अपने आप पर गुस्सा आ रहा था कि वो इतना तजर्बाकार और काइयाँ होकर भी ये क्यों ना परख सका कि बज़ाहिर इंतहाई सादा और भोला भला सा नज़र आने वाला जोड़ा इंतहाई शातिर और उस्तादों का उस्ताद है, जो इस जैसे घाघ शिकारी का भी शिकार कर गया है। कुछ ही देर बाद 5 मुसल्ला आदमी अंदर आए। उनके हमरा गेट पर मौजूद सिक्योरिटी गार्ड और उधेड़ उम्र मुलाजमा भी थी। ये सलीम और नरगिस के साथी थे। सलीम ने उन्हें चंद ज़रूरी हिदायत दी, फिर तंज़िया अंदाज में अब्दुल करीम की तरफ देखकर हाथ हिलाया और गेस्ट रूम की तरफ चल दिया ताकि वो वहाँ से अपना सामान उठा सके। सलीम ने आने वालों में से एक से गाड़ी की चाबी ले ली थी, जो वह सलीम और नरगिस के लिए लाए थे। थोड़ी ही देर के बाद सलीम और नरगिस अपने मखसूस ठिकाने की तरफ जा रहे थे, जबकि उनके साथी अपने काम में मसरूफ़ हो गए थे। उम्मीद करती हूँ आपको ये स्टोरी बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिएगा, मेरी हौसला अफजाई कीजिएगा ताकि आप तक नई से नई स्टोरीज़ लेकर आऊँ। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज़।